ہیں کہ اسلام آباد میں اسلامی آرٹ کے شاہکار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ پر مبنی فنکاروں نے ماحول کو منور و تابہ بنائے رکھا ہے. ہم خان اس پر رپورٹ کریں گے. آنکھوں کو تازگی بخشے, دل کو سکون, شہر اقتدار میں اسلامی رنگ میں رنگی دل فریب نمائش سجی, جہاں ماہر فنکاروں نے حضور اقدس سے محبت اور عقیدت کا اظہار منفرد طریقے سے کیا. اللہ اور اس کے رسول کے صفاتی نام ہو, ارکان اسلام کا منفرد انداز آقائے دو جہاں کے پیروکاروں نے پیپر کٹ آرٹ سے ایسے شاہکار تیار کیے کہ سب پیپر کٹنگ آرٹ ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف کے اوپر میں نے ساری ایگزیبیشن ارینج کی ہے. محمد رسول اللہ سے محبت کا یہ انوکھا اظہار یہاں آنے والوں کو بے حد پسند آیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف سے انسپائرڈ ہے اور ایک بہت ہی یونیک آرٹ ٹیکنیک اس میں یوز ہوئی ہے. اس روحانی تقریب میں آسٹریلین ہائی کمشنر سمیت شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی. ان فنکاروں میں دلکشی ہی نہیں بلکہ عقیدت بھرے آفاق کی پیغام بھی چھپے ہیں. بس دیکھنے والی نظر چاہیے. کیمرہ مین محمد نواز کے ساتھ ارحم خان, تمام اسلام آباد.